अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरशद बशीर और आप देख रहे हैं मियाँ वाली रंग डिजिटल। नाज़रीन, जैसा कि हमारे चैनल से के नाम से ही ज़ाहिर है कि मियाँ वाली रंग यानी मियाँ वाली के रंग, हम इसमें मियाँ वाली की तमाम तर वो सरगर्मियाँ जिसका ताल्लुक कौमी, सियासी या मजहबी हवाले से होता है तो वो हम कवरेज करते हैं। ऐसी ही एक कवरेज लेकर, ऐसा ही एक खुसूसी प्रोग्राम लेकर आज हम यहाँ पे आए हैं। मरकज़ी इमाम बारगाह कसर बतूल हज महल्ला सैयद हाशिम शाह वाला, ये वो जगह है नाज़रीन जहाँ पे गादियुल इस्लाम से शुरू होने वाला शब आशूरा का जुलूस यहाँ पे इख्तिताम पजीर होता है। जैसा कि आज की शब आशूर शहज़ादा अली असगर जो कि एक वाक़या करबला के नन्हे मुजाहिद और नन्हे शहीद थे, उनकी निस्बत से ये शब बहुत अहमियत रखती है। इस हवाले से हम आज मौजूद हैं मरकज़ी इमाम बारगाह कसर बतूल महल्ला सैयद हाशिम शाह, जहाँ के मुंतज़मीन के साथ हमारी खुसूसी गुफ्तगू होगी और हम जानना चाहेंगे इस मरकज़ी इमाम बारगाह के हवाले से, आज की शब के हवाले से और आज की शब होने वाली इबादात और ज़िक्र अज़कार के हवाले से। तो बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह। जैसा कि आज की शब आशूर, जैसा अभी मैं बता रहा था कि नन्हे अली असगर की निस्बत से बहुत अहमियत रखती है, तो ये क्या इस हवाले से आप अपना तबसरा पेश करेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हुसैन मुझ से हैं, मैं हुसैन से हूँ। जिसने हुसैन को खुश किया उसने मुझ मोहम्मद को खुश किया, और जिसने मुझ पाक मोहम्मद को खुश किया उसने अल्लाह ताला को खुश किया। तो आज की जो शब आशूर की निस्बत से जो मजलिस अदा है इस मरकज़ी बारगाह में, तो वो है करबला के नन्हे मुजाहिद शहज़ादा अली असगर अलैहिस्सलाम की निस्बत से, कि जिनकी उम्र फ़कत 6 माह थी, जिन्होंने मैदान करबला में जुर्रत का मुज़ाहिरा किया। तो यहाँ की जो मरकज़ी मजलिस अदा है वो रात 10 बजे शुरू हो जाएगी और रात 11 बजे ज़ाकिर जो हैं वो शहज़ादा अली असगर की शहादत बयान करेंगे। यहाँ पे एक सवाल बनता है कि कौन से ऐसा मरकज़ी बात या बुनियादी नुक्ता जो उनके हवाले से ज़ेर बहस लाया जाएगा, क्या कहते हैं इस हवाले से? शहज़ादा अली असगर की निस्बत से जो मेन बात वो है कि जब मैदान करबला में शहज़ादा अली असगर को जनाब हुसैन ने हाथों पे उठाया और मैदान करबला में लेके गए, तो उन्होंने फ़कत शहज़ादा ने एक ही सवाल किया कि ए कूफियों, ए शामियों, मुझे सिर्फ 2 घूंट पानी दे दो। लेकिन उस पानी के बदले में वो कफ़ारे जो थे, वो जो जालिम थे, उन्होंने शहज़ादा अली असगर को तीर मारा जिससे उनकी शहादत हुई। जी, तो इस हवाले से कौन से ऐसे ज़ाकिरीन आपके मुताल्लिका जिनका बयान होगा आज, और कितने बजे वो आगाज़ होगा? आज रात को जो शब आशूर की मजलिस अज़ा है वो रात ठीक 10 बजे इस मरकज़ी बारगाह में शुरू हो जाएगी और ठीक रात 11 बजे शहादत जो है शहज़ादा अली असगर अलैहिस्सलाम की करबला के नन्हे मुजाहिद की, तो वो क़िबला सैयद मशकूर हुसैन काज़मी एम.ए. ऑफ लिया जो इस अशरा मुहर्रमुल हराम में खिताब कर रहे हैं, वो रात 11 बजे शहज़ादे की शहादत बयान की जाएगी। और इस तरह मरकज़ी मतलब कि जो मस्जिद जाफरिया है वहाँ शब आशूर के जो आमाल हैं वो अदा होंगे, और सुबह तकरीबन 8 बजे जो आशूरा का मरकज़ी जुलूस है वो बरामद होके इस मरकज़ी इमाम बारगाह में 4 बजे इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस के पहुँचने पर अज़ादारान मज़लूम करबला जंजीर ज़नी से गरीब करबला को आखिरी पुरसा पेश करेंगे और इसके बाद शहादत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बयान की जाएगी। जी, नाज़रीन, आपने अभी सुना है इस जुलूस के हवाले से, इस शब की अहमियत के हवाले से, लेकिन जो भी ऐसे जुलूस होते हैं उन्हें चाहिए होती है बेहतरीन सिक्योरिटी के इंतज़ामात और बहुत से ऐसी चीज़ें जो इन्हें दरकार होती हैं, ज़रूरत होती हैं। इस हवाले से तो बात करते हैं इस हवाले से जो इस इमाम बारगाह के मुंतज़िम आला हैं इस वक्त, जो इस सारे मामला को देख रहे हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि सिक्योरिटी के हवाले से क्या इक़दाम किए गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, बताइएगा कि यहाँ की सिक्योरिटी के हवाले से गवर्नमेंट ने या मकामी इंतज़ामिया ने क्या इक़दाम किए आपके लिए? अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो शुक्रिया आपका कि आप इस इमाम बारगाह, कदीमी इमाम बारगाह में तशरीफ़ लाए। दूसरा, सिक्योरिटी के हिसाब से खुसूसी शुक्रिया DPO मियाँ वाली और DCO मियाँ वाली का, जो दिन रात एक करके अल्हम्दुलिल्लाह हमें अच्छी सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, उनकी टीम में। और उसके अलावा जो DCO साहब हैं उनकी सफाई की टीम में, खुसूसन सरगोदा में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी
اس کے علاوہ اگر ہمارا جو DHQ کا عملہ ہے, DHQ میاں والی کا, ہر امام بارگاہ میں ہر جلوس کے ساتھ ڈاکٹر پیرامیڈیکل سٹاف موجود ہیں, حتیٰ کہ یہاں تک کہ DCO صاحب کے آرڈر سے جلوس میں ماتمیوں کے لیے, عزاداروں کے لیے خصوصی سبیلوں کا انتظام کیا گیا ہے. اور باقی رہ گئی سیکورٹی کی بات, تو انشاءاللہ DPO میاں والی اور ان کی ٹیم ہے الحمدللہ ہر امام بارگاہ پہ, ہر جلوس پہ جس طرح کہتے ہیں کہ فول پروف سیکورٹی فراہم کر رہے ہیں. واک تھرو گیٹس, سیف سٹیز کیمراز, بہت سارے ان کی ایکٹیویٹی, ڈرون, سب کچھ الحمدللہ DPO صاحب ایک اچھی ٹیم پرووائڈ کر رہے ہیں, ایک اچھا رسپانس دے رہے ہیں سیکورٹی کے حساب سے. ابھی برکتی جلوس کا اختتام ہوا ہے تو اس میں واک تھرو گیٹ, بیریئر, سب کچھ الحمدللہ شکر ہے مالک کا بالکل ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ ایک سوال بنتا ہے کہ یہ تو انتظامات جو ہماری حکومت کی طرف سے, مقامی حکومت کی طرف سے, لیکن آپ کی اپنی طرف سے جو آپ کے اسپیشل انتظامات ہیں یا ایسی کوئی فورس, ایسی کوئی ٹیم جس کو آپ نے مینیج کیا ہو, جو ان تمام انتظامات کو اندرونی طور پر دیکھ رہی ہو, ایسا بھی کچھ آپ نے انتظام کیا ہے؟ جی الحمدللہ. ایک تو یہ قدیمی امام بارگاہ ہے, تو دوسرا یہ ہے کہ الحمدللہ اس امام بارگاہ میں قریباً 25 سے 30 اپنے سیکورٹی گارڈ ہیں, جس میں زیادہ تعداد اہل سنت برادران کی ہے الحمدللہ, جو ایز اے عبادت سمجھ کے ہمارے ساتھ تعاون بھی کرتے ہیں, محرم کی ڈیوٹیاں بھی ادا کرتے ہیں, سیکورٹیز کی, لنگر کی. تو خصوصی جو ہماری ہیں اپنے سیکورٹی گارڈ, یہ آپ نے ابھی بات کی ہے, تو اس سے کیا ایک ہم لے سکتے ہیں کہ رواداری کا ایک بہترین نمونہ ہے؟ جی بالکل, رواداری کا, ہم آہنگی کا, کیونکہ حسین صرف اہل تشیع کا نہیں ہے, تمام مسلمانوں کا ہے. اس وجہ سے تمام اہل سنت برادران ہمارے ساتھ خصوصاً تعاون کرتے ہیں, خصوصی سیکورٹی کے حساب سے. صحیح ہے, بہت اچھی اور خوش آئند بات کی ہے آپ نے. تو یہ بتائیے گا, ابھی آپ نے بات کی ہے قدیمی یہ امام بارگاہ, تو اس حوالے سے ہم جاننا چاہیں گے کہ اس امام بارگاہ کی قدامت کتنی ہے, کب سے چل رہا ہے, اور شروع میں کن لوگوں نے انہیں چلایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس امام بارگاہ قصر بطول کا جو سنگ بنیاد ابتدا کی تھی سن 1860 میں سردار سید شیر زمان شاہ صاحب نے, پھر ان کی وفات کے بعد سن 1920 میں ان کے بیٹے سید ہاشم دریا شاہ صاحب اس امام بارگاہ کے لساندار اور متولی منتظم اعلیٰ مقرر ہوئے. انہوں نے عرصہ تقریباً 50 سال اس امام بارگاہ کی خدمت کی, اور سن 1966 میں ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے مخدوم سید نظر حسین شاہ صاحب اس امام بارگاہ کے متولی و منتظم اعلیٰ اور عشرہ محرم الحرام کے لائسنسدار منتخب ہوئے. اور اس کے بعد سن 1996 میں سید نظر حسین شاہ صاحب کی وفات کے بعد ان کے بیٹے سید محمد حسین نقوی, جو اب تک اس امام بارگاہ کے متولی و منتظم اعلیٰ اور عشرہ محرم الحرام کے لائسنسدار ہیں, اور اسی طرح عشرہ محرم الحرام کو بخوبی اور پرجوش اور پرخلوص نیت سے چلا رہے ہیں. اور اس عشرہ محرم الحرام میں جہاں پر اہل تشیع حضرات پرصداری اور اپنے عقیدت کا اظہار کرتے ہیں, وہاں پر اہل سنت کی بھی ایک کثیر تعداد شرکت کرتی ہے. بہت خوبصورت انداز میں آپ نے بتایا ہے. تو اب دیکھیں ناظرین کے واقعہ کربلا یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے, ایک فلسفہ ہے, ایک زندگی کا فلسفہ ہے, ایک محبت ہے, وفاداری ہے, ایک رواداری ہے, اور یہ ایک واقعہ نہیں, یہ ایک تاریخ رقم کی گئی ہے, یہ ایک نانک کے دین کی پاسداری کی ایک شاندار روایت قائم کی گئی ہے. تو یہ محبت اور خلوص اور رواداری کا ایک اور ایک روشن مینار ہے. تو اس کا تعلق کسی ایک مذہب سے نہیں ہے, عالم اسلام سے ہے. جیسا کہ ابھی آپ بتا رہے تھے کہ قدیمی امام بارگاہ ہے, اور یہاں پہ ایک بات آپ نے بڑی اچھی کی ہے کہ یہاں اس امام بار کی تعمیر کے لیے, تسلسل کے لیے صرف اہل تشیع برادری ہی کام نہیں کر رہی, بلکہ اہل سنت جماعت بھی اس کے لیے عقیدت مندی کا اظہار کر رہی ہے. بہت اچھی بات ہے. تو اس حوالے سے مزید آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سن 1860 میں یہ امام بارگاہ قائم ہوئی, تو سردار سید شیر زمان شاہ کی وفات کے بعد ان کے بیٹے سردار سید ہاشم دریا شاہ صاحب نے جب اس امام بارگاہ کی تعمیر نو کی, تو اس میں اہل سنت اور اہل حدیث زعماء نے بھی بھرپور اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیا, کہ جس میں سردار غازی خان یارو خیل, جس میں سردار دوست محمد خان غلبلی, دوست محمد خان ہزار خیل, اور اسی طرح سے دوست محمد خان زادے خیل, اور سردار دوست محمد خان پپلاں, اور حکیم جمشید علی خان جن کا مسلک اہل تشیع جیلم سے تھے, انہوں نے اپنی باقاعدہ نصف تنخواہ امام بارگاہ کے لیے وقف کی تھی. اور سن 2019 میں
دوبارہ اس امام بارگاہ کی تعمیر نو جب شروع ہوئی، جناب نثار عباس جوڑا صاحب ایڈوکیٹ کی زیر سرپرستی، سید محمد حسین نقوی صاحب کی نگرانی میں اور سید ولایت حسین شاہ صاحب کی اس نگرانی میں، جو کہ اس امام بارگاہ کے خزانچی مقرر ہوئے، اور یہ دو امام بارگاہ قصر بطور کی رینوویشن ابھی تک جاری و ساری ہے، جس میں تمام اہل سنت اور اہل حدیث حضرات نے بھی بھرپور تعاون فرمایا ہے۔ ناظرین، آج کے دن عہد کا دن ہے، مٹ جائیں، ایک ہو جائیں، دین کے لیے، ملک کے لیے، ملت کے لیے ایک ہو جائیں، ایک مٹھی کی طرح باہم ایک ہو جائیں، تاکہ غیر مسلم دنیا کبھی ہمارے سامنے آنکھ اٹھا کر دیکھ نہ سکے۔ دعا ہے کہ آج کے دن کے صدقے سے ہمارے آپس کی جو باہمی روابط ہیں وہ بھی قائم رہیں، اور ملک و ملت ہمیشہ سدا کامیاب رہے، عروج پاتی رہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔